ایک تاجر کے پاس ایک طوطی تھی جو خوش آواز اور بہت خوبصورت تھی۔ تاجر نے اپنے سفر ہندوستان کا آغاز کیا اور از راہ کرم اپنے غلاموں اور کنیزوں سے دریافت کیا کہ تمہارے لیے ہندوستان سے کیا لاؤں۔ اسی طرح طوطی سے دریافت کیا کہ خطہ ہندوستان سے تیرے لیے کیا لاؤں اور تیرا کیا پیغام ہے۔ طوطی نے کہا کہ ہندوستان میں جب کسی باغ سے گزرنا ہوا تیرا تو طوطیوں کا اگر کوئی گروہ تجھے نظر آئے تو میرا سلام کہنا اور یہ میرا پیغام دے دینا۔ طوطی نے کہا کہ ہندوستان کی ان طوطیوں سے کہنا کہ فلاں طوطی تم لوگوں کی مشتاق ہے اور قضائے الہی سے میری قید میں ہے۔ طوطی نے کہا کہ بعد سلام میرا پیغام کہنا کہ کیا تم لوگوں کے لیے یہ بات مناسب ہے کہ میں تمہارے لیے تڑپتی رہوں اور تمہارے شوق کے ملاقات میں اسی طرح تڑپ تڑپ کر جان بحق ہو جاؤں۔ تاجر نے اپنی مقید طوطی کی طرف سے جب ہندوستان کے ایک گروہ طوطیوں کو یہ پیغامات سنائے تو طوطیوں نے بھی اپنا سلام اس کو پیش کیا، مگر ایک طوطی نے اس چمن میں جب یہ پیغام سنا تو اس کے جسم میں لرزہ ہوا اور شاخ سے کانپتی ہوئی زمین پر گر گئی اور بالکل مردہ سی ہو گئی۔ تاجر اس پیغام رسانی سے پشیمان ہوا کہ خواہ مخواہ اس غریب کی جان گئی، نہ کہتا تو اچھا تھا۔ جب تاجر تجارت سے فارغ ہو کر واپس آیا تو اپنے غلاموں اور کنیزوں کو انعامات تقسیم کیے۔ طوطی نے کہا کہ ہندوستان کی طوطیوں نے میرے لیے کیا پیغام بھیجا ہے یا جو کچھ سنا یا دیکھا ہے مجھے بتاؤ۔ تاجر نے کہا میں نے تیری شکایات تیرے شریک غم طوطیوں سے کہہ دی۔ ان طوطیوں میں سے ایک طوطی پر تیرے پیغام کا بہت شدید اثر ہوا، حتیٰ کہ ضبط نہ لا سکنے سے اس کا پتا پھٹ گیا اور وہ کانپتی ہوئی مر گئی۔ جب اس طوطی نے اس طوطی کا یہ حال سنا کہ اس نے کیا کیا، یہ بھی اسی طرح کانپتی ہوئی گر گئی اور ٹھنڈی ہو گئی۔ تاجر یہ ماجرا دیکھ کر رونے لگا اور کہا ہائے یہ کیا ہوا۔ اس کے بعد تاجر نے سمجھ لیا کہ طوطی صدمے سے مر گئی ہے تو پنجرے سے نکال کر باہر ڈال دیا اور وہ طوطی فوراً اڑ کر شاخ بلند پر جا بیٹھی۔ تاجر نے اوپر منہ کیا اور پوچھا کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ طوطی نے کہا کہ اس طوطی نے مجھے اپنے عمل سے خود کو مردہ بنا کر یہ سبق دیا تھا کہ تیری آزادی اور رہائی کی یہی صورت ہے کہ تم مردہ ہو جا۔ تاجر نے کہا فی امان اللہ، اے طوطی جا اپنے وطن کی طرف، مگر تو نے مجھے بھی آزادی کی راہ نوا دکھا دی۔ تاجر نے کہا کہ میری جان کیا طوطی سے بھی کمتر ہے کہ دنیا کے قید خانے اور خواہشات نفس کی غلامی کی زنجیر میں گرفتار رہے، کہ اس طوطی کو رہائی تقریر اور بلند آوازی کی وجہ سے نہیں ملی بلکہ اپنے آپ کو مٹانے اور فنا کرنے سے ملی۔ بس اسی طرح جو طالب نفس و شیطان کے قفس سے آزاد ہونا چاہتا ہے تو اسے چاہیے کہ سب سے پہلے اپنے آپ کو فنا کر دے۔